بلتستان میں خوبانی کے درختوں کی بہتات کے باعث اسے خوبانیوں کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے۔ خوبانی بلتستان میں سب سے زیادہ پائے جانے والے پھلوں میں سے ایک ہے۔ خوبانی کے درختوں پر مارچ کے آخر میں پھول لگتے ہیں اور یہ پھول اپریل کے وسط تک موجود رہتے ہیں۔ جس موسم میں یہ خوبانی کے درختوں پر پھول لگتے ہیں، ان پھولوں کے باعث خطے کی خوبصورتی دوبالا ہوتی ہے، کیونکہ خوبانی کے درختوں پر لگنے والے پھول سفید اور ہلکے گلابی رنگ کی آمیزش کے باعث بہت ہی دیدہ‌زیب اور دلکش ہوتا ہے۔ بہت زیادہ خوبانی کے پھول کھلے ہوئے اور مجھے بہت مزہ آ رہا ہے۔ آج ہم فرینڈس کے ساتھ یہاں اسپیشلی اسی خوبانی کے پھولوں والے سیزن کو انجوائے کرنے آئے ہیں اور بہت زیادہ فوٹوگرافی کی ہے، ویڈیوز نکالی ہیں جو کہ ہمارا ایور لاسٹنگ میموریز ہم نے کلیکٹ کر لی ہیں۔ بلتستان کے دونوں اضلاع سکردو اور گانچے کی اکثر وادیوں میں لوگوں کے ذاتی باغات کے علاوہ کھیتوں میں حد نگاہ خوبانی کے درخت لگے ہوتے ہیں اور ان پر خوبصورت پھولوں کے باعث علاقے کی خوبصورتی میں ناقابل بیان حد تک اضافہ ہوتا ہے۔ جب تیز ہوا چلتی ہے تو خوبانی کے درختوں سے پھول کی یہ خوبصورت اور نرم ملائم پتیاں ہوا میں اڑ کر پورے خطے میں پھیل جاتی ہیں۔ خوبانی کا جو یہ سیزن ہے، موسم ہے، اس سیزن میں جو اس کے جو پھول کھلتے ہیں تو بہت ہی ڈیفرنٹ لگتا ہے۔ دل بھی مطلب کھل جاتا ہے، مطلب روشن روشن سا لگتا ہے ہمیں ہر طرف اس پھول کی وجہ سے۔ خوبانی کا یہ پھول جہاں اس سیزن میں علاقے کی خوبصورتی کا باعث بن رہا ہے، وہاں آنے والے دنوں میں بہتر پھل کا باعث بن کر یہ علاقے کے لوگوں کی معاشی حالت کو بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہوگا۔ قاسم نسیم، پی ٹی وی نیوز، کردو۔